السلام علیکم سنگت نیاز مند ہوں خوشا سنگت ہے بہت پیارا چیز ہے بڑا خوبصورت چپل ہے سنگت ان سال لا گارنٹی ہے پرنٹ لاوے کھول پوے کلیم دے سوں سارے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کو فالو کرے سو سارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب لازمی کرنے بیل دا گھنٹے لازمی دباونے اگلا ویڈیو جلد دیکھ سکو ایٹ میں مار خور ہے 2026 دا نیو ڈیزائن ہے کیونکہ چمڑے دی اسا برائی تھی ہوئی ہے باقی زیادہ تر جتنا بھی یعنی کہ بندے چپل بڑھیں دین وہ دھاگے دی برائی کریں دین اسا چمڑے دی برائی کریں آل پاکستان سارے ڈلیوری ہو سی آل آؤٹ ٹو اپن لکھت بھیج دے سو پارسل کھولو چیک کرو ڈیرا غازی خان دا معیار والا چپل ہے ڈیرا غازی خان دا برانڈ چپل ہے اوریجنل چیز ہے پھر سونا بھی لگسی خوبصورت بھی لگسی اپنا لازمی خیال کرے سو جلد مل سو اگلی ویڈیو نال سارا واٹس ایپ نمبر ہے 0346650073 04 اپنا لازمی خیال رکھے سو اللہ حافظ